बस यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। जी हाँ, हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद बाइबल टीवी ग्लोबल स्टूडियो से आपके लिए आपका दिल पसंद ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। आइए हम अपने उन दोस्तों को भी जरा शामिल कर लें जो इस वक्त हमारे साथ फेसबुक पर इंतजार कर रहे हैं। उनके लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि हर रोज सुबह खुदा ताजगी बख्शता है कि हम सब मिलकर खुदा के नाम को जलाल दे सकें। तो आइए हम आज के इस प्रोग्राम को खुदा यीशु के नाम में आगे बढ़ाते हैं। खूबसूरत गीत में यीशु के नूर में सच चलूंगा, दिन और रात उसके पीछे में चलूंगा, पीछे चलूंगा। हम खुदा के पीछे चलना चाहते हैं। बहुत से लोग हैं जो कि खुदा के आगे चलना चाहते हैं। हम मूसा को देखते हैं कि खुदावन ने उसको बचपन से ही चुन लिया। मूसा का मतलब पानी से निकला हुआ। खुदावन ने उसको बचाया और जब मूसा बड़ा हुआ तो उसने सोचा कि वो अपनी कोशिश से, अपनी मेहनत से को रिहाई दे और उसने एक मिस्री को भी मार दिया, कत्ल कर दिया और फिर डर गया, वहां से भागा और बियाबान में चला गया। तो वो वक्त नहीं था, अभी खुदाम का ठहराया वक्त नहीं था, तो उसने खुदाम के आगे चलने की कोशिश की। तो इसी कोशिश किया करें खुदाम के पीछे चलें। जब खुदाम का वक्त आया तो खुदाम ने उसे फिर भेजा कि दिस इज द टाइम, आप जाओ और मेरी कौम को रिहाई दो। तो कोशिश किया करें कि जंप ना किया करें खुदाम के आगे, खुदाम के पीछे चलने की कोशिश किया करें और खुदाम की जो टाइमिंग है उसको आप फॉलो करें। सो दिस इज द बिगनिंग थॉट जिसको मैं हमेशा अभी वो एक प्रोग्राम मैंने शुरू किया था मिनट विद नोबल, और कल उसके मैंने रिकॉर्डिंग जो है वो आपको भेजी, तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो ये भी समझ लें कि 1 मिनट की थॉट है कि कोशिश करेंगे खुदाम के पीछे चलें। और जब आप खुदाम के पीछे चलते हैं, क्योंकि वो सरदार गलाबान है, वो हमारा रहनुमा है, वो हमारा चरवाहा है, तो अच्छी भीड़ जो है वो खुदाम के पीछे चलती है। बचपन में संडे स्कूल में गीत गाया करते थे, यीशु मेरा चरवाहा मैं उसके गुण गाता हूँ, छोटी उसकी भीड़ उसके पीछे जाता हूँ। याद है आपको? बड़ा ही खूबसूरत गीत है। और कोशिश किया करें कि अच्छे बड़े की तरह, अच्छी भीड़ की तरह यीशु के पीछे चलें। तो आइए एक ज़बूर मैं आपके लिए तिलावत करना सुबह, चैलेंज ऑफ माय लाइफ, इसके ऊपर मैंने लिखा हुआ है। और जब मैं सेमिनरी में था तो मैंने इस ज़बूर को अपने लिए चुना और इसके ऊपर मैंने ये तहरीर कर दिया कि दिस इज द चैलेंज ऑफ माय लाइफ। ज़बूर 16 है जी। तो अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है तो आप इस ज़बूर को खोलिए और हम मिलकर इसको तिलावत करते हैं। कुछ यूं मरकूम है, आए खुदा मेरी हिफाजत कर, क्योंकि मैं तुझ ही में पनाह लेता हूं। मैंने खुदाम से कहा है तू ही रब है, तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं। जमीन के मुकद्दस लोग वो बरगजीदा हैं जिनमें मेरी पूरी खुशनुदी है। गैर माबूदों के पीछे दौड़ने वालों का गम बढ़ जाएगा। मैं उनके से खून वाले तपावन नहीं तपाऊंगा और अपने होंठों से उनके नाम नहीं लूंगा। खुदावंद ही मेरी मेरास और मेरे प्याले का हिस्सा है। तू मेरे बकरी का मुहाफिज है। जिरी मेरे लिए दिल पसंद जगहों में पड़ी, बल्कि मेरी मेरास खूब है। मैं खुदावंद की हम्द करूंगा जिसने मुझे नसीहत दी है, बल्कि मेरा दिल रात को मेरी तरबियत करता है। मैंने खुदावंद को हमेशा अपने सामने रखा है। चूंकि वो मेरे दाने हाथ है, इसलिए मुझे जुम्बश न होगी। इसी सबब से मेरा दिल खुश और मेरी रूह शादमान है। मेरा जिस्म भी अमन और अमान में रहेगा, क्योंकि तू ना मेरी जान को पाताल में रहने देगा, ना अपने मुकद्दस को सड़ने देगा।
तो मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा, शादमानी है, तेरे दाहिने हाथ में दायमी खुशी है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़ने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। आइए हम दुआ मांगे। बुजुर्ग पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो, क्योंकि तू हमद, तारीफ, बुजुर्गी और सताइश के लायक है। खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू हमें संभालता है। आई कदूस पाक खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू हमारा हिस्सा है। खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो कि तू हमारी रागनी है, तू हमें शादमानी बख्शता है, तू हमें कुव्वत और ताकत बख्शता है, और तुझ कुव्वत बख्शने वाले में हम सब कुछ कर सकते हैं। खुदावन हम रात की मीठी नींद के लिए, सारी हिफाजत और निगहबानी के लिए, जिंदगी और जिंदगी से वाबस्ता तमाम नेमतों और बरकतों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। और आज के इस दिन पर खुदावन हम तेरे हाथों में देते हैं। जितने भी अजीज बहन भाई इस वक्त खुदावन इस प्रोग्राम में शामिल हो चुके हैं या भी होने को हैं, इस ब्रेकफास्ट शो में खुदावन तेरे कलाम को सुनते हैं, तुझसे दुआ करते हैं, खुदा उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। आय कदूस पाक खुदा, हमें अपने पाकुल से मामूल कर और उन तमाम इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देता हूँ। बड़ी मदद करना, अपने पाकुल की रहनुमाई में हमें चलने का फजल देना, यीशु के कारण आमीन। यकीनन आपको इंतजार होगा कि आज कौन सा गीत होगा, कौन सा ज़बूर होगा। तो आज थोड़ा सा वेस्टर्न एशियन चर्च क्वायर से बाहर निकलते हैं और दूसरों को भी मौका देना चाहिए। और आज हमारे साथ रावलपिंडी से बहुत ही होनहार और खूबसूरत नौजवान जो है वो खुदाम की तारीफ में एक खूबसूरत उन्होंने गीत तैयार किया है। वो गीत मैं आज आपके लिए, क्रिसमस का खास गीत है, वो मैं गीत आपके लिए पेश करना चाहता हूँ। तो आइए खुदा की तारीफ करते हैं। आशिर नूर ने ये गीत तैयार किया है और हम इस गीत को आपके लिए लेकर आए हैं। अगर आप भी अपने गीत और मज़ामीर भेजना चाहते हैं, कैरल्स भेजना चाहते हैं, तो जरूर हमसे रब्ता करें। तो इसके बाद हम खुदा के पाक कलाम की जानिब बढ़ेंगे। तो आइए खुदा की तारीफ करते हैं, खुदा की इस्ताइश करते हैं आशिर नूर के साथ मिलकर। इस जमीन पर आया खुशी का आज पैगाम, इस जमीन पर आया खुशी का आज, मुझे मिला है जिंदगी को, जिंदगी का आज पैगाम, इस जमीन पर आया खुशी का आज। अदन की वो रातें, बातें खुदा के साथ, अदन की वो रातें, बातें खुदा के साथ, रास्ता वहाँ तक मिल गया है आदमी का, रास्ता वहाँ तक मिल गया है आदमी का, मुझे मिला है जिंदगी को, जिंदगी का आज पैगाम, इस जमीन पर आया
खुशी का। फजल की है बारिशें, रियाज़तें नहीं। फजल की है बारिशें, रियाज़तें नहीं। कुछ बदल ले ज़ाविया तो बंदगी का। कुछ बदल ले ज़ाविया तो बंदगी का। मौज़ा मिला है जिंदगी को, जिंदगी का आज पैगाम इस जमीन पर आया खुशी का। हर अश्क पहुंच डाला दस्ते मसीहा ने। हर अश्क पहुंच डाला दस्ते मसीहा ने। क्या काम है अब आँख में चुभती नमी का। क्या काम है अब आँख में चुभती नमी का। मुझे मिला है जिंदगी को, जिंदगी का आज पैगाम इस जमीन पर आया खुशी का। पैगाम इस जमीन पर आया खुशी का। जी हाँ, बहुत ही खूबसूरत पैगाम खुशी का। और ये पैगाम लेकर आए रिश्ते, खुदाम का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन आज भी अपने लोगों के जरिए ये पैगाम हम तक लेकर आता है। आज का ये पैगाम आपके लिए लेकर आए आशिर नूर रावलपिंडी से, पाकिस्तान से। खूबसूरत ये गीत, देखिए कितना अच्छा लगा है। अगर आप थोड़ी सी चुस्ती दिखाएं और थोड़ा सा एक्टिव हों तो अपने गीत और ज़बूर जो आपने तैयार किए हुए हैं उनको शेयर करें दूसरों के साथ, इस ब्लेसिंग को। और अपने चर्च की जो क्वायर है उसको तैयार करें। और जो खुदाम के खादम हैं, मैं उनसे भी दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि प्लीज़ आप अपने मैसेजेस जो हैं वो हमें भेजें ताकि हम उनको दूसरों के साथ बांट सकें और ये पैगाम जो है खुशी का पैगाम ये दूसरों के साथ हम बांट सकें। थैंक यू वेरी मच आशिर फॉर सेंडिंग मी दिस वंडरफुल सॉन्ग। खुदावन आपको बड़ी बरकत दे। तो आइए हम खुदावन के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं और आज का जो हमारे लिए खूबसूरत हवाला है उसको हम तलावत करेंगे। कुलसियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका पहला बाब, उसकी 15 आयत से लेकर तो 19 आयत तक मैं खुदावन के जिंदा पाक कलाम में से आपके लिए तलावत करूंगा। Colossians chapter 1 verse 15 to 18, 15 to 19 सॉरी। सफा नंबर 193 पर है, पेज 193। आइए खुदावन के पाक कलाम को सुनते हैं। खुदावन के जिंदा खूबसूरत मोतबर लाखता लातुब्दील पाक कलाम को सुनिए। वो अनदेखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूकात से पहले
आलूद है, क्योंकि उसी में सब चीजें पैदा की गई, आसमान की हों या जमीन की, देखी हों या अनदेखी, तख्त हों या रियासतें या हुकूमतें या इख्तियारात, सब चीजें उसी के वसीले से, उसी के वास्ते पैदा हुई हैं, और वो सब चीजों से पहले है, और उसी में सब चीजें कायम रहती हैं। और वही बदन यानी कलीसिया का सर है, वही मबदा है, और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलौठा, ताकि सब बातों में उसका अव्वल दर्जा हो। खुदाम के खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदाम की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदावंद कदूस पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं तेरे मुंह की बातों के लिए, खुदावंद तेरी फजीलत के लिए, तेरी यकसानियत के लिए, तेरी कुदरत के लिए, तेरी ताकत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे जिंदा खूबसूरत पाक कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जिसमें जिंदगी है, जो सोने और चांदी से ज्यादा कीमती है, शहद से ज्यादा मीठा है, दो धारी तलवार है, बंद बंद और गूदे गूदे में असर करता है, मुर्दा हड्डियों में जान डालता है। खुदावन तेरा शुक्र हो तेरे कलाम के लिए, और तू जो जिंदा कलाम है तेरा शुक्र करते हैं। पाक खुदा तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें अपने पाकरू से मामूर किया है। हम तेरे पाकरू के लिए तेरा शुक्र करते हैं, और भी तेरे पाकरू की मामूरी चाहते हुए दुआ करते हैं कि तुम्हारी अक्लों को रोशन करना, हमारे ध्यानों को, ख्यालों को तू अपनी तरफ माइल कर और बड़ी बरकत दे। यीशु के कुदूस जिंदा और जलाली नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हमने जो एक सिलसिला शुरू किया, कल हमने क्रिस्टोलॉजी पे बात करना शुरू की, और मैंने आपको बताया था कि क्रिस्टोलॉजी, इल्मुल मसीह, वो काम जो खुदा यीशु मसीह ने किए, हम उन पर बात करने को हैं। खुदा की शख्सियत, खुदा के काम हमारे लिए बहुत ही अहम है। क्रिश्चियनिटी विदाउट क्राइस्ट इज नथिंग, एम्प्टी। अगर हम खुदावन यीशु को नहीं जानते, खुदावन को नहीं मानते, खुदावन के कामों को हम नहीं जानते, तो फिर वो मसीहत नहीं है जिसमें यीशु नहीं है। जीसस क्राइस्ट इज अ सेंटर ऑफ क्रिश्चियनिटी। जैसे आप देखते हैं ना, हब होता है, एक मरकज होता है किसी भी चीज, जैसे व्हील है, उसका एक हब होता है जिसके साथ स्पॉट लगी होती है, तमाम जो तारें जो है लगी होती हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में जानना, उसकी शख्सियत को जानना, उसके कामों को जानना, ये बहुत ही अहम है। कल मैं आपके साथ इस बात को बांट रहा था कि इल्म इलाही की बहुत सारी ब्रांचेस हैं, बहुत सारी उसकी शाखें हैं, जिनमें ये एक ब्रांच है, ये एक हिस्सा है इल्मुल मसीह, इल्मुल क़यामतुल मसीह। क्रिस्टोलॉजी के साथ साथ हम जब एस्केटोलॉजी को देखते हैं, इल्मुल आखिरत, फिर हम फरिश्तगान के बारे में देखते हैं, फिर हम निजात के बारे में देखते हैं। सो थियोलॉजी वो इल्म जो, और इन दोनों का, इल्म निजात का, खुदा यीशु मसीह के बहुत आपस में गहरा ताल्लुक, एस्केटोलॉजी का इसके साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है। तो ये तमाम जो अलूम हैं, जो सिस्टमेटिक थियोलॉजी हम उसको बोलते हैं, जिसमें ये तमाम डॉक्ट्रिन जो है ये पाई जाती है। तो डॉक्ट्रिन ऑफ क्रिस्टोलॉजी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर स्पिरिचुअल ग्रोथ। तो इसलिए अजीजों, आप अपनी नोटबुक ले सकते हैं, अपनी बाइबल मुकद्दस को लें, ताकि हम इस बात को जान सकें। जब हम क्रिस्टोलॉजी की बात करते हैं तो इसमें दो जो बातें हैं वो बहुत ही जरूरी हैं, जो कि सीखने के लायक हैं। एक तो ये है कि खुदा यीशु मसीह के बारे में जब हम देखते हैं कि
اس کی الوہیت کے بارے میں اور اس کی انسانیت کے بارے میں، تو دونوں باتوں کو ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. یہ دونوں باتیں جو ہیں ہمارے لیے بہت ہی اہم ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں خدا یسوع مسیح کی الوہیت کی، تو یہ ایک بہت بڑا لوگوں کے لیے ایک مسئلہ ہے جو خدا یسوع مسیح کو صرف ایک انسان کے طور پر دیکھتے ہیں، ایک نبی کے طور پر دیکھتے ہیں. خدا کے مختلف آفیسز ہیں، وہ بادشاہ بھی ہے، وہ کاہن بھی ہے، اور وہ ہمارا منجی و نجات دہندہ بھی ہے. تو خدا کے جو مختلف جو ہم دیکھتے ہیں کہ جو وہ بادشاہ بھی ہے. تو اس کے بارے میں ہم ان تمام باتوں کے بارے میں ہم دیکھیں گے. پھر خدا یسوع مسیح کے جو معجزات ہیں وہ بھی the miracles of Jesus Christ, they are also part of this these miracles are part of this Christology. کہ جب ہم خدا یسوع مسیح کے چیزوں کو تبدیل کرنے کی قدرت کو دیکھتے ہیں، جن میں پہلا معجزہ جو ہے جس میں پانی کو خدا نے میں بنا دیا، پھر 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے ایک بہت بڑی بھیڑ کو سیر کیا، 4 دن کے مردہ لازر کو خدا نے زندہ کیا. So all these subjects, all these miracles are also part of his Christology. تو وہ اس کی شخصیت کا احاطہ کرتے ہیں یہ تمام جو چیزیں ہیں. تو جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے ہم ان تمام باتوں کو دیکھیں گے. سورس کیا ہے کرسٹالوجی کا؟ علم المسیح کا جو منبع ہے جہاں سے ہم ان تمام باتوں کو سیکھتے ہیں وہ کیا ہے؟ جو اناجیل اربع ہیں، جو 4 جو اناجیل ہیں جن کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ متی، مرکز، لوکا اور یوحنا، یہ جو خداوند کے جو شاگرد ہیں جنہوں نے ان اناجیل کو تحریر کیا خداوند کے پاک روح کی قوت سے، طاقت سے، تو ان اناجیل میں ہم ان تمام باتوں کو دیکھتے ہیں. تو یہ جو سورس ہے یہ خداوند کے بارے میں سیکھنے کا، اس کو ہم ان تمام اناجیل میں دیکھتے ہیں کہ اس کا رول کیا ہے خداوند کی تعلیم کے بارے میں، اس کے نجات دہندہ ہونے کے بارے میں، اس کے عدالت کرنے کے کام کے بارے میں، اس کے سردار کاہن ہونے کے بارے میں، وہ خدا کا جو برہ ہے اس بارے میں ہم ان تمام اناجیل میں دیکھتے ہیں. پھر جو مکاشفہ کی کتاب ہے اس میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد کے بارے میں، کلیسیاؤں کو جو پیغامات دیے گئے اور 7 کلیسیاؤں کو، اور اس کے بعد جو آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے کہ میں نے مکاشفہ کی اسٹڈی بھی دی کہ جو مخالف مسیح ہے اس کے بارے میں جو تعلیم دی گئی، اور پھر خداوند یسوع مسیح کا جو کردار ہے، خداوند یسوع مسیح کی جو شخصیت ہے، مکاشفہ کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو آئندہ آنے والی زندگی ہے جہاں پر ہم خداوند کے ساتھ ہوں گے اور نئے یروشلم میں، تو وہاں پر جو خداوند کا جو ایک کردار ہے، خداوند کی جو شخصیت ہے، اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں. اور جتنے بھی خطوط ہیں، جو 13 خطوط جن کے بارے میں کل ہم بات کر رہے تھے کہ جو پالوس رسول نے جو خطوط جو ہے تحریر کیے، اور اس کے بعد جو یوحنا نے، پطرس نے اور باقی جو لوگوں نے خطوط تحریر کیے، ان خطوط میں خداوند یسوع مسیح کے جو کام ہیں، جو ایٹریبیوٹس ہیں، جو تعلیم ہے، ان کی تفسیر جو ہے وہ بیان کی گئی ہیں. ان کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ خداوند کے جو ایٹریبیوٹس ہیں، جو اس کی خوبی ہے، اور جو ہمارا ریلیشن شپ ہے خداوند کے ساتھ، سے ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جو یوحنا کا خط ہم دیکھ رہے تھے کہ امپورٹنس آف دیٹ فیلوشپ، امپورٹنس آف دیٹ انٹیمیسی، اٹس ویری ویری امپورٹنٹ. تو اس میں ہم محبت کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ یوحنا جو ہے وہ اپنے خطوط میں خداوند کے ساتھ جو محبت ہے اس کی تفسیر جو بیان کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی کے بارے میں خداوند جو ہمیں سکھاتے ہیں. So all these related جو letters ہیں، these are also try to focus upon the nature and the divinity of our Savior Lord Jesus Christ. اس سے پہلے کہ ہم خدا یسوع مسیح کے بارے میں، ان کی پری ایگزسٹنس کے بارے میں آج ہم دیکھیں گے کہ خدا یسوع مسیح کیسے شروع سے، دنیا کے شروع سے ہی وہ موجود ہے. اور جب ہم اس کو خدا کہتے ہیں، جب ہم اس کو کریٹر کہتے ہیں، تو ہمیں اس بات کو سیکھنے کی ضرورت ہے کہ how Jesus is equal with his father، اور how he became obedient. اس کی جو فل ڈیوینٹی ہے اور اس کی جو قدوسیت ہے
जो उसकी पाकीज़गी है, जो उसका अलाही होना है, वो हम देखते हैं। फिर हम उसमें जो आगे चलकर जब हम इसको देखेंगे, उसकी जो ह्यूमैनिटी है, उसके आने का मकसद, नियर द क्रिसमस will be able to focus upon the humanity of Jesus Christ, then the role of the Holy Spirit in our lives. So ये तमाम जो बातें हैं, ये सीखने के लायक हैं। तो दुनिया में इस वक्त बहुत सारी बिदअत हैं जो कि खुदा यीशु मसीह की अलूहियत को नहीं मानते, और जिनमें मैंने बताया था कि यहोवा विटनेस है, मोहम्मदस हैं, फिर हम जो ट्रिनिटेरियन हैं। देखें, इसमें इस बात को समझने की जरूरत है। ट्रिनिटेरियन जो है वो हम अकनूम जो है खुदावंद के, उनको हम मानते हैं कि खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक रूह जो है, तीनों इक्वल है। उनका ज़हूर जो है वो मुख्तलिफ दौर में हुआ, बट दे आर ऑल इक्वल। तो हम जो तस्लीस को मानने वाले हैं, जो एवेंजेलिकल क्रिश्चियंस हैं, हमें इस बात को याद रखना चाहिए कि वी बिलीव इन वन गॉड, लेकिन वो खुदा जो है वो मुख्तलिफ अदवार में जो है वो उसने अपने आप को ज़ाहिर किया। तो जो पॉलिटिज्म, जो मुख्तलिफ जो खुदाओं को मानते हैं, जो एक ऑब्जेक्शन किया जाता है, दिस इज अ हेरेसी। और हम जो है जो एक खुदा को मानते हैं, और जो यूनिटेरियन है, अब देखिए यूनिटेरियन जो है वो इस तरीके से एक डिसेप्शन है। वो कहते हैं कि हम भी एक खुदा को मानते हैं, लेकिन वो ट्रिनिटी को नहीं मानते। जैसे हम कहते हैं खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक रूह, वो इस बात को नहीं मानते। तो ये भी मैं थोड़ा थोड़ा साथ इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि जिस माहौल में, बिकॉज इट्स अ ग्लोबल चर्च, और all these teachings are affecting upon our Christian life. So it is very important to learn about all these heresies. कि आजकल आप देखेंगे जो आपका डोर नॉक करते हैं, जो विटनेस वाले आ जाते हैं, वो एक्चुअल जो उनकी टीचिंग है वो ये है कि खुदा यीशु मसीह जो है वो एक मुकर्रर फरिश्ता है। और इसी तरह जो मोहम्मदस हैं, दे आर वेरी एक्टिव नाउअडेज, पर्टिकुलरली इन अमेरिका, और पाकिस्तान में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि मोहम्मदस को जो है वो मानते हैं। तो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब जब हम आते हैं, जब हम बात करते हैं खुदावंद की प्री एग्जिस्टेंस की, कि वो कैसे दुनिया के शुरू से वो मौजूद है। और कल हमने एक विरद जो तलावत किया, पहला यूहन्ना का बाब, यूहन्ना की मार्फत लिखी गई जिसका पहला बाब, कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ और कलाम खुदा था। तो खुदावंद यीशु मसीह जो है वो जिंदा कलाम है, और वो शुरू से खुदा के साथ है। और लोगास के बारे में मैंने आपको बताया था कि खुदावंद यीशु मसीह के लिए लफ्ज जो है ये इस्तेमाल हुआ है, और सोर्स जो है इस तमाम प्री एग्जिस्टेंस का वो खुदावंद का जिंदा पाक कलाम है। एंड ही इज अ ग्लोरियस क्राइस्ट। वो क्रिएटर है, वो दुनिया का खालिक है, वो दुनिया का बनाने वाला है। तो हम जरा थोड़ा सा इस बारे में साथ साथ जो है खुदावंद के पाक कलाम को भी जरा ध्यान में लाएं, ताकि कोई ये ना कहे जी भाई साहब अपने पास से बातें करे जा रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप खुदावंद के पाक कलाम को भी देखें। यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब, मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील उसका पहला बाब और उसकी 3री आयत को मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। जॉन चैप्टर 1 वर्स 3। सब चीजें उसके वसीले से, किसके वसीले से? यीशु के वसीले से। अगर मैं इसको पैराफ्रेज करूं तो ज्यादा आप इसको आसानी के साथ समझेंगे। मैं इसको चेंज नहीं कर रहा, बट दिस इज वन ऑफ द मेथड ऑफ टीचिंग। मैं इसको पैराफ्रेज कर रहा हूं और जरा गौर से सुनिएगा। अब मैं अगर पहली लाइन से, पहली आयत से इसको पढ़ना शुरू करूं, यूहन्ना की मार्फत जो लिखी गई इंजील है उसके पहला बाब और उसकी पहली 3 आयत को मैं फोकस कर रहा हूं। तो मैं इसको पैराफ्रेज कर रहा हूं ताकि आप इसको आसानी के साथ समझ जाए। इब्तिदा में यीशु था और यीशु खुदा के साथ था और यीशु खुदा था। ठीक है, यानी इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। इब्तिदा में यीशु था और यीशु खुदा के साथ था और यीशु खुदा था। अब आगे बढ़ते हैं। यही इब्तिदा में
खुदा के साथ था, यानी यीशु भी इब्तिदा में खुदा के साथ था। बड़े ध्यान के साथ इन बातों को सुनिएगा। सब चीजें यीशु के वसीले से पैदा हुई, और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज भी यीशु के बगैर पैदा नहीं हुई। तो मैंने इसको थोड़ा सा पैराफ्रेज किया है, सब चीजें उसके वसीले से पैदा हुई, और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। हम जरा और थोड़ा सा इसको आगे बढ़ते हैं और उसके क्रिएटर होने के बारे में मैं इसको दोबारा मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन मैं चाहता हूं पहले इन आयात को हम देख लें। तो पहला करंथियंस का 8 बाब, 1 Corinthians chapter 8 verse 6, 1 Corinthians chapter 8 verse 6। खुदा के पाक कलाम को सुनिए। अब ये वो लोग जो कि हमें कहते हैं कि हम काफिर हैं, उनके लिए ये बात है, लेकिन हमारे नजदीक तो एक ही खुदा है। खुदा का बंदा पौलुस जो कि शरीयत के एतबार से वो बहुत ही कट्टर था और यहूदी था, बिन्यामीन के कबीले से था और गमील का शागिर्द था, तो वो ये बात कहता है, लेकिन हमारे नजदीक नहीं, हम मसीह के नजदीक उस वक्त तक वो मसीही हो चुका था। तो कहता है लेकिन हमारे नजदीक तो एक ही खुदा है, यानी बाप जिसकी तरफ से सब चीजें हैं और हम उसी के लिए हैं, और एक ही खुदावंद है यानी यीशु मसीह जिसके वसीले सब चीजें मौजूद हुई और हम भी उसी के वसीले से हैं। इट्स वेरी क्लियर कि यीशु के वसीला से सब चीजें मौजूद हुई। अब वसीले का मतलब यह है कि ही इज अ सोर्स। हम कहते नहीं वो मेरे लिए वसीला बना है, मेरे लिए वसीला बना है, तो इसका मतलब यह है कि उसके वसीला से तमाम चीजें जो है वो मार्ज वजूद में आई। इफ्सियों उसका 3 बाब और उसकी 9 आयत को देखिए। और सब पर ये बात रोशन करूं कि जो भेद अजल से सब चीजों के पैदा करने वाले खुदा में पोशीदा रहा, उसका क्या इंतजाम है। तो ये एक भेद है। और अभी हमने जो खुदा के पाक कलाम में से उसका पहला बाब देखा कि सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई, और वो खिलकत का मबदा है। कुलसियों उसका पहला बाब और उसकी 16 आयत को मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। कुलसियों उसका पहला बाब, Colossians chapter 1 और वर्स 16। खुदा के पाक कलाम को देखिए। क्योंकि उसी में सब चीजें पैदा की गई, आसमान की हो या जमीन की, देखी हो या अनदेखी, तख्त हो या रियासतें या हुकूमतें या इख्तियार, सब चीजें उसी के वसीला से उसी के जरिए पैदा हुई। सो प्री एग्जिस्टेंस में when we are talking about Jesus Christ, that he was pre-existed, वो दुनिया के मतलब ये दुनिया के वजूद में आने से पहले वो मौजूद है, और खुदा ने दुनिया को बनाया और वो दुनिया के शुरू से मौजूद है। सो बेसिकली जीसस क्राइस्ट इज नॉट अ क्रिएशन, ही इज अ क्रिएटर। सो ही क्रिएटेड ऑल दीज थिंग्स। सो द ट्रिनिटी वाज वर्किंग एट दैट टाइम। इसीलिए खुदा ने कहा कि आओ हम इंसान को अपनी सूरत अपनी शबीह पर बनाएं। सो दिस इज अ प्लूरल नाउन, इट्स नॉट अ सिंगुलर नाउन। तो वहां पर वो तीनों हमें काम करते हुए नजर आते हैं। और अगर आप पैदाइश के पहले बाब को देखें तो वहां पर पहले बाब में ये बात मौजूद है, खुदावंद की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी। द स्पिरिट ऑफ गॉड वाज होवरिंग अपॉन वाटर। अब ये जो लफ्ज इब्रानी में इस्तेमाल हुआ है ना, होवरिंग, जुम्बिश करना, इसका मतलब ये है कि जैसे मुर्गी जो है वो अंडों को सेंकती है और बच्चों को पैदा करती है, इसी तरह द स्पिरिट ऑफ गॉड वाज hovering upon water. So the creation of this world was not that easy. खुदावन ने जब दुनिया को बनाया तो तीनों अकनूम जो है, the Trinity was involved in that creation. खुदा पाक रूह भी वहां पर मौजूद है, बेटा भी वहां पर मौजूद है और खुदा बाप भी वहां पर मौजूद है। तो तीनों जो अकनूम है वो इस तख्लीक के काम में जो है वो हमें नजर आते हैं। अब
اگر ہم عبرانیوں کے پہلے باب کو دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ خدا نے حصہ بحصہ طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کیا اور آخری زمانہ میں اپنے بیٹے کی معرفت. تو میرے ساتھ دیکھیے عبرانیوں اس کا پہلا باب, اس کی پہلی اگلے زمانہ میں, یعنی ان دا اولڈ ٹیسٹامنٹ, اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا, جسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے. اب یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ ہی از کریٹر, اور جب ہم خداوند کی اس چیز کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ دنیا کا بنانے والا ہے, وہ خالق ہے. اب میں جب بات کر سکے جو میریکلز ہیں ان کو بھی ہم اس میں شامل کریں گے کرسٹولوجی میں, تو ہم جب خداوند کے معجزات کو دیکھتے ہیں تو خداوند نے مٹی لی, اس کو سینچا, آئی بال بنایا, اور وہ جو آنکھ تھی, جو جنم کا اندھا تھا, خداوند نے اس کو وہ آنکھ دے دی. یہ جو جگہ تھی بالکل گھڑے تھے, خالی تھے, خداوند نے مٹی لے کر سینچی اور اس کو اس کی آنکھ بنا دی. تو یہ اس کے خالق ہونے کا ایک ثبوت ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے کہا, ایک شادی میں گئے, وہاں پر میعاد ختم ہو گئی اور لوگ پریشان تھے. مقدسہ مریم نے سے کہا کہ آپ ان کے بارے میں کچھ سوچیں. تو خداوند یسوع مسیح نے پانی کے مٹکے جو تھے ان کو بھروایا اور خداوند نے دعا کی اور وہ پانی جو تھا وہ مے بن گیا. دیٹ از اے میریکل, فرسٹ میریکل. اور یہ چیزوں کو تبدیل کرنے کی اس کی جو قدرت اور طاقت ہے, اس کا جو اختیار ہے, اس کے بارے میں ظاہر کرتے ہیں, اس کے خالق ہونے کو. پھر خداوند اپنے شاگردوں کے ساتھ تھے, کشتی میں جا رہے تھے, شاگرد کشتی چلا رہے تھے اور چپو چلا رہے ہوں گے, اور خداوند کشتی کے پیچھے سو رہے تھے. تو طوفان آ گیا, شاگرد ڈر گئے, پانی کشتی میں بھرنا شروع ہو رہا تھا. تو انہوں نے جا کر خداوند کو اٹھایا کہ استاد ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں اور تو سو رہا ہے. تو خداوند اٹھے اور انہوں نے ہوا اور پانی کو ڈانٹا اور طوفان تھم گیا. تو شاگرد جو ہیں وہ حیران ہو گئے کہ یہ کون ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں. That is also sign that he got the authority and the power upon the universe. He rebuked the wind and the water and there was a calm down. سکون ہو گیا, اطمینان ہو گیا. تو یہ اس کے خالق ہونے کی ایک صفت ہمیں یہاں پر نظر آتی ہے. 4 دن کا مردہ لازر, اور خداوند نے اس کی قبر پر گئے, بدبو آ رہی تھی قبر میں سے. لوگوں نے کہا کہ اب تو بدبو آ رہی ہوگی. خداوند کا پتھر کو ہٹاؤ. اس پتھر کو, جو بھاری پتھر تھا, اس کو ہٹایا گیا اور خداوند نے آواز دی کہ لازر باہر نکلا, اور مردہ لازر کفن سمیت باہر آ گیا. ہڈیاں آپس میں ملنا شروع ہو گئی ہوئیں گی. 3 دن کے بعد سائنس کی بتاتی ہے کہ جو گوشت ہے وہ ہڈیوں کو چھوڑ دیتا ہے. جب خداوند کے کلام کو ہم دیکھتے ہیں, جب اس کی قدرت کو دیکھتے ہیں, جب اس کی آواز کو دیکھتے ہیں, خداوند نے جب لازر کو پکارا تو وہ قبر میں سے باہر آ گیا. ہر ایک ہڈی اپنی ہڈی سے مل گئی ہوگی, گوشت پوشت چڑھایا ہوگا ہڈیوں پر. اس کی 37 باب ضرور مطالعہ کریں. ایک وادی ہے جو ہڈیوں سے پر ہے, اور اس کے کو خداوند کہتا ہے کیا ہڈیاں زندہ ہو سکتا ہے؟ کہتا ہے خداوند تو ہی جانتا ہے. وہ کہتا ہے نبوت کا کلام سنا. جب نبوت کی گئی اور ہر ایک ہڈی اپنی ہڈی سے مل گئی, پھر نبوت کی گئی, گوشت چڑھایا, پھر نبوت کی گئی اور ان میں دم آ گیا اور وہ ہڈیاں زندہ ہو گئی. ایک بہت بڑا لشکر بن گیا. خداوند نے کہا کہ آئے میرے لوگوں, جب میں تمہاری قبروں کو کھولوں گا اور تم کو ان سے باہر نکالوں گا, تب تم جانو گے کہ میں خداوند ہوں. خداوند کی وہ بات, وہ پیشگوئی پوری ہو گئی کہ جب میں تمہاری قبروں کو کھولوں گا, تم کو ان سے باہر نکالوں گا, تب تم جانو گے کہ میں خداوند. عزیزو, خداوند جب جی اٹھے تو لکھا ہے کہ لوگوں نے اپنے مردوں کو دیکھا, قبریں کھل گئی اور وہ آدمی کو ساتھ لے گیا
اور ان کو انعام دیے. اس لیے خداوند قادر مطلق ہے, قیامت اور زندگی وہ ہے. ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس کی اس طاقت کے لیے اور اس کے اس اختیار کے لیے. تو پھر ہم جب یہ بات دیکھتے ہیں کہ اگر وہ خدا ہے, اگر وہ ازلی ہے اور ابدی ہے, تو خدا تو جلالی ہے نا. خدا اس نور میں رہتا ہے جہاں آدم کی رسائی نہیں. اور میں دوبارہ چلنا چاہتا ہوں جی ذرا یہ ہونا کہ اس سے انجیلی بیان کی جانب, اور اب ہم دیکھیں گے کہ وہ جلالی کیسے ہے, ہاؤ ہی از گلوریس. اچھا جی, چوتھی آیت کو دیکھتے ہیں. یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب, اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی. نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا. پھر آگے چل کر 9ویں آیت میں لکھا ہے, حقیقی نور جو ہر ایک آدمی کو روشن کرتا دنیا میں آنے کو تھا, وہ دنیا میں تھا اور دنیا اس کے وسیلے سے پیدا, دنیا سے نہ پہچانا. He is glorious. اور ہم دیکھتے ہیں کہ متی کے انجیلی بیان میں کہ اس کے 9ویں باب میں, اور اس کی میرے ساتھ ذرا دیکھ لی تاکہ آپ کو آسانی ہو, اور آپ مقدس مرکز کا انجیلی بیان, متی مرکز کا انجیلی بیان, اس کا 9 باب اور اس کی 2 آیت. خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ مجھے خداوند نے یہ موقع دیا کہ میں ان جگہوں کو دیکھ بھی سکا, اور خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں اس بات کے لیے. مرکز کا انجیلی بیان, اس کا 9 باب اور اس کی 2 آیت کو ہم دیکھیں گے. مارک چیپٹر 9 ورس 2. سوری, ہاں جی, خدا کے پاک کلام کو سنیے. 6 دن کے بعد یسوع نے پطرس اور یعقوب اور یوحنا کو ہمراہ لیا اور ان کو الگ ایک اونچے پہاڑ پر تنہائی میں لے گیا, اور ان کے سامنے اس کی صورت بدل گئی, اور اس کی پوشاک ایسی نورانی اور نہایت سفید ہوگی کہ دنیا میں کوئی دھوبی ویسے سفید نہیں کر سکتا. اب آگے چل کر کہتا ہے کہ پس 3 وہاں پر ہم وہ دیکھتے ہیں کہ ایلیا اور موسیٰ اس کے ساتھ جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں, اور آسمان سے بادل میں سے آواز آئی کہ میرا پیارا بیٹا, اس کی سنو. تو دیکھیں, ایک تو میں خود اس بات کو آپ کے ساتھ جو بانٹ رہا ہوں, میں نے وہ جگہ دیکھی ہے, وہ پہاڑ دیکھا ہے, اور خدا نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں اس مقام پر جا سکا جہاں پر یہ واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا. تو یہ کوئی قصہ کہانی نہیں ہے, یہ ایک فیکٹ ہے. کسی نے مجھے کہا جی دیکھیں مرزائی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ملا کشمیریہ میں جو ہے نا وہ وہاں پر خدا کی جو ہے وہ قبر موجود ہے کشمیر میں. تو میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں 2 طرح کی ایویڈنس ہے, ایک ایکسٹرنل ہے, ایک انٹرنل ہے. ایکسٹرنل ایویڈنس یہ ہے کہ ہزاروں لوگ جو ہیں وہ وہاں پر زیارت کے لیے یروشلم جاتے ہیں, وہ کشمیر میں نہیں جاتے, اور اس لیے جاتے ہیں کیونکہ وہاں پر اس کی قبر موجود ہے, اور وہ تمام جگہ جو ہے وہاں پر موجود ہیں. اور دوسری جو ہے وہ انٹرنل ایویڈنس ہے. انٹرنل ایویڈنس جو ہے وہ خداوند کے جو اندرونی شواہد ہیں وہ خداوند کے پاک کلام میں جو ہے وہ ہمیں ملتے ہیں. تو میں نے کہا میں پاگلوں میں ملا کشمیریاں جاؤں, وہاں پر جو لوگ جاتے ہیں, پہلی تو بات ہے کہ جب اتنے لوگ وہاں پر جاتے ہیں اور جگہوں کو دیکھتے ہیں, وہ چندی وہاں پر موجود ہے, وہ خالی قبر وہاں پر موجود ہے, وہ کوہ گلگتا وہاں پر موجود ہے, یہ پہاڑ جس پر خدا کی صورت بدل گئی وہ وہاں پر موجود ہے. تو بائبل مقدس جو دنیا کی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب, سب سے زیادہ خریدی جانے والی کتاب, اٹس اے بیسٹ سیلنگ بک, اتھینٹک ورڈ آف گاڈ, وہ مجھے یہ بتا رہا ہے کہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ چرنی میں پیدا ہوئے, بیت لحم میں پیدا ہوئے. خدا یسوع مسیح کی شبیہ جو ہے وہ اس پہاڑ پر بدل گئی, وہ زیتون کے پہاڑ پر سے اٹھا لیا گیا اور گلگتا کی پہاڑی پر وہ مصلوب ہوا. تو میں کیوں جاؤں گی ملا کشمیریہ میں کیوں اس بات پر بلیو کروں؟ تو these are the true evidence, یہ وہ شواہد ہے جو ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ he is glorious Christ, وہ جلالی ہے, کیونکہ خدا کا پاک کلام ہمیں یہ بتاتا ہے. اور میرے ساتھ دیکھیے مقدس یوحنا کا انجیلی بیان, اس کا پہلا باب اور اس کی 51 آیت. یوحنا کا انجیلی بیان اس کا پہلا باب اور اس کی 51. پھر اس نے کہا میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں
کہ تم آسمان کو کھلا اور خدا کے فرشتوں کو اوپر جاتے اور ابن آدم پر اترتے دیکھو گے. اس اسینشن جب وہ آسمان پر زندہ جو ہے وہ اٹھایا گیا اپنے جی اٹھنے کے بعد، اور اس کے شاگرد وہاں پر کھڑے تھے، وہ قصہ کہانی نہیں کہ میں آسمان پر چلا گیا تھا اور کسی کو پتہ ہی نہیں. تو وہاں پر ایک ایویڈنس ہے کہ اس کے شاگرد وہاں پر موجود ہیں اور خداوند کو جلالی حالت میں جو ہے وہ آسمان پر اٹھائے گے. اور وہ جگہ بھی میں نے دیکھی ہے جہاں سے وہ زیتون کے پہاڑ پر سے وہ اٹھائے گے. تو اس لیے جب میں یہ باتیں کر رہا ہوں تو میں کوئی مافوق الفطرت باتیں نہیں کر رہا، کوئی خیالی باتیں نہیں کر رہا، فرضی کہانی نہیں پیش کر رہا، بلکہ ایک حقیقت بیان کر رہا ہوں جس کا سورس جو ہے وہ خداوند کا پاک کلام ہے. یہ اناجیل ہے. اور شروع میں نے بتایا تھا کہ یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ تمام جو باتیں ہیں یہ خداوند کے پاک کلام میں موجود ہیں. اور آسمان سے فرشتے جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہوئے اور شاگرد پریشان تھے کہ یہ تو اب چلا گیا، اب کیا ہوگا. تو انہوں نے ایمان کی کتاب میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں، فرشتے نے کہا کہ آئے گلیلی مردو کیوں پریشان ہوتے ہو، یہی یسوع جس کو تم آسمان پر جاتے ہوئے دیکھ رہے ہو، اسی طرح وہ اپنے فرشتگان کے ساتھ آسمان پر سے اتر آئے گا. وہ جلالی ہے. مکاشفہ کی کتاب میں اس کے پہلے باب میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خداوند کا شاگرد یوحنا جس نے یہ انجیل مقدس کو تحریر کیا، وہ قید میں تھا، پتمس کے جزیرے میں تھا، بے یار و مددگار تھا. خداوند جلالی حالت میں اس پر ظاہر ہوئے. یہ نہیں کہ وہ صرف اس وقت جلالی تھا، بلکہ اپنے جیوٹنے کے بعد وہ جلالی حالت میں اس پر ظاہر ہوئے. اور اس کی جو شبیہ ہے جو بیان کی گئی ہے وہ آپ اگر دیکھیں، اور اس کے سر کے بال کیسے تھے، اس کی شکل کیسی تھی، اس کے ہاتھ کیسے تھے، اس کا لباس کیسا تھا. اور یوحنا یہ تمام باتیں جو ہیں یہ تحریر کرتا ہے. خداوند کی جو جلالی حالت ہے اس کے بارے میں لکھا ہے، میں نے اس آواز دینے والے کو دیکھنے کے لیے منہ پھیرا جس سے مجھ سے کہا تھا، اور پھر کر سونے کے 7 چراغدان دیکھے، اور ان چراغدانوں کے بیچ میں آدم ذات سا ایک شخص دیکھا جو پاؤں تک کا جامہ پہنے اور سونے کا سینہ بند سینے میں باندھے ہوئے تھا. اس کا سر اور بال سفید اون بلکہ برف کے مانند سفید تھے، اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلے کی مانند تھی، اور اس کے پاؤں اس خالص پیتل کے سے تھے جو بٹی میں تپایا گیا ہو، اور اس کی آواز زور کے پانی کی سی تھی، اور اس کے دانے ہاتھ میں 7 ستارے تھے، اور اس کے منہ میں سے ایک 2 دھاری تیز تلوار نکلتی تھی، اور اس کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسے تیزی کے وقت آفتاب. جب میں نے اسے دیکھا تو اس کے پاؤں میں مردہ سے گر پڑا، اور اس نے یہ کہہ کر مجھ پر اپنا دانا ہاتھ رکھا کہ خوف نہ کر، میں اول اور آخر اور زندہ ہوں، میں مر گیا تھا اور زندہ رہوں گا، اور موت اور عالمی روا کی کنجیاں میرے پاس ہے. ہاں، پریز دی لارڈ. دیکھیں یوحنا جب یہ بات کر رہا ہے تو یوحنا اگر صرف اس کی شبیہ بتا دیتا تو کہتے پتہ نہیں جی کون تھا، کوئی اور ہوگا، کوئی فرشتہ دیکھ لیا ہوگا. لیکن خداوند ہمارے ذہنوں کو جانتا ہے، خداوند شیطان کے بارے میں جانتا ہے کہ وہ کیا شکوک و شبہات ڈال سکتا ہے. خداوند نے اسی لیے بعد میں اپنی شبیہ دکھانے کے بعد یہ کہا کہ میں کون ہوں، دیکھ میں مر گیا تھا، میں زندہ ہوں اور عبدالباد زندہ رہوں گا، موت اور عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں. خداوند نے یہ بھی بتایا کہ میں ہوں کون جو تیرے سامنے کھڑا ہوں. ان دفعہ جو شکوک ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے بڑے فائدہ مند ہوتے ہیں. تو ہم نے کہا کہ خداوند اگر تو زندہ ہے تو میں ذرا دیکھنا چاہتا ہوں. اس نے کہا، اس نے اس کے ہاتھوں میں انگلیاں ڈالیں، اس کی پسلی میں دیکھا، اس کو تو نیزہ مارا گیا تھا، اس کے ہاتھوں میں کیل ٹھوکے گئے تھے. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں توما کے شک کے لیے کہ اس نے جب جلالی حالت میں یسوع کو دیکھا اور اس کے بدن کو دیکھا، جیوٹھے مسیح کو دیکھا، تو آج ہمارے لیے اس کی یہ گواہی بہت بڑی ہے کہ اس کے قدموں میں گر پڑا اور اس نے کہا آئے میرے خدا، آئے میرے خداوند. وہ جان گیا کہ یہ یسوع ہے. عزیزو، یہ خداوند کے جلالی ہونے کو ظاہر کرتا ہے. وہ جلالی ہے، وہ ازلی
اور ابدی ہے۔ ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جلالی یسوع جو ہے یہ پالوس پر بھی ظاہر ہوا۔ پالوس نے ایسے نہیں لکھ دیا، جب وہ دمشق کی راہ پر جا رہا تھا اور اس پر نور چمکا اور یہ آواز آئی کہ آئی سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اسے کہا کہ تو کون ہے؟ اسے کہا کہ میں یسوع ہوں، میں یسوع ہوں۔ اور ایسے ہی اس نے پھر 13 خطوط لکھ دیے، ایسے اس کی زندگی نہیں بدل گئی۔ He was such a fanatic person۔ وہ مسیحوں کو ستاتا تھا، وہ قید میں ڈالتا تھا، لیکن جب اس نے یسوع کی آواز کو سنی جو نور میں تھا، اور ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ عزیزو، ہم ان دونوں باتوں سے، اس کے جلالی ہونے سے، اس کے ازلی ہونے سے یہ جانتے ہیں کہ وہ خدا ہے۔ That is the evidence of his pre-existence، کہ وہ دنیا کے شروع سے جو ہے وہ موجود ہے۔ ہم اس کے بارے میں، اس کی ڈیوینٹی کے بارے میں اور زیادہ ہم دیکھیں گے کہ اس کے شاگردوں نے جو ہے ان باتوں کی گواہی دی، اور آج جو دنیا میں بہت سارے جو لوگ جو خداوند کی اس ڈیوینٹی کو مانتے ہوئے، اس کو خدا مانتے ہوئے اس کی پرستش کرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کے نام سے دعا مانگتے ہیں، اور خداوند آج بھی کام کرتا ہے۔ جب وہ کہتا ہے تو ہو جاتا ہے۔ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس کے ازلی ہونے کے لیے، اس کی قدوسیت کے لیے، اس کی پاکیزگی کے لیے۔ ہم اس بات کو جاری رکھیں گے۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ خداوند، تو جو عظیم ہے، تو جو قادر مطلق ہے، تو جو ازلی ہے، تو جو پاک ہے، تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند، ان سچائیوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے کلام کے لیے تیری شکرگزاری کرتے ہیں، تیرے پاک روح کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ پیارے خداوند، ہماری عقلوں کو روشن کر۔ وہ لوگ جو کہ اے خداوند ابھی تک تجھے نہیں جان پائے، اس جہان کے خدا نے ان کی عقلوں کو تاریک کیا ہوا ہے، ان کی آنکھوں کو بند کیا ہوا ہے، ان کے کانوں کو بند کیا ہوا ہے۔ تیرے یسوع نام میں خداوند دعا کرتے ہیں کہ ان کی آنکھیں کھول دے، ان کے کان کھول دے، ان کے ذہنوں کو اپنے پاک روح کے وسیلہ سے روشن کر دے، تاکہ وہ ان سچائیوں کو جان سکیں کہ تو ہی خدا ہے، تو ہی نجات دہندہ ہے، تو ہی مکتی داتا ہے۔ There is no other name under the heaven on this earth who can be a savior. You are the savior of the world۔ آسمان کے تلے، زمین کے اوپر آدمیوں کو اور کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے نجات ہو۔ تو ہی نجات دہندہ ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں تمام بیماروں کے لیے پیارے یسوع، جو اس وقت اپنے گھروں میں بیمار ہیں، جو دکھی ہیں، لاچار ہیں، مصیبت زدہ ہیں، خداوند تو ان کو برکت دے، ہماری حفاظت اور نگہبانی کر۔ اور پیارے یسوع، خاص طور پر اس کرونا وائرس کی وجہ سے جو بھی پریشانیاں آ رہی ہیں، جو بھی اکنامک کرائسس ہیں، جو بھی خداوند ہیلتھ کے ایشوز ہیں، ان کو تیرے سامنے لاتے ہیں۔ ہوا اور پانی تیرا حکم مانتے ہیں، تمام طرح کی اپولوشن، تمام طرح کا وائرس تیرے یسوع نام میں جاتا رہے۔ اور اے پھر خدا لوگ تجھے جانے، تیری قدرت کو جانے، اور اس کرسمس کے موقع پر جب لوگ تیری آمد کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، خدا میں سب کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، اپنے پرائم منسٹر کے لیے، بورس جانسن کے لیے، اور ان کی کیبنٹ کے لیے، کوئین کے لیے، اور تمام پاسبانوں کے لیے، تمام پولیٹیشنز کے لیے، تمام ڈاکٹرز کے لیے، نرسز کے لیے، ٹیچر کے لیے، پولیس کے لیے، تمام سوشل ورکرز کے لیے خدا میں تیری برکت چاہتا ہوں۔ تو سب کے ساتھ ہو، بچوں کو اپنی پناہ میں لیے رہے، بزرگوں کے ساتھ انہیں قوت دے، طاقت دے، تمام طرح کی یہ وائرس ہے خدا تیری یسوع نام میں ختم ہو جائے۔ اور اے پیارے خداوند، تو لوگوں کو شفا دے، قوت دے، طاقت دے۔ ابلیس جو کہ مارنے والا ہے، گرانے والا ہے، خوف پیدا کرنے والا ہے، تمام طرح کا خوف تیرے یسوع نام میں جاتا رہے، یسوع کے قدوس اور بابرکت نام میں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے،
اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے۔ تھینک یو جی، خدا آپ سب کو بڑی برکت دے۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی جیسے کہ لندن کے کچھ ایریاز جو ہیں وہ ٹیئر 2 میں جو ہے وہ پہلے تھے اور اب ٹیئر 3 میں جو ہے وہ داخل ہو گئے ہیں، اور دیر از اے گریٹ ڈینجر فار دس کرونا وائرس، اور اس کی وجہ سے جو ہے دس کرونا وائرس وی آر آل سفرنگ۔ سو ہم سبھی سے کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں، اور آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، یہ بہت ضروری ہے۔ اور کرسمس کی جو عبادات ہیں ان کے لیے دعا کریں کہ خدا مند ایسا ممکن کرے کہ لوگ جو ہے وہ آزادی کے ساتھ خدا مند کا نام لے سکیں۔ پاکستان میں بھی اس وقت بڑا شدید جو ہے خطرہ ہے، اور کرونا وائرس کی جو لہر جو چلی ہوئی ہے، تو میں اپنے بہن بھائیوں سے درخواست، I'm not a politician، اور میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جو لوگ اپنے مفادات کے لیے لوگوں کو خراب کر رہے ہیں ان سے بچیں، اپنے اور اپنے خاندان کا خیال رکھیں، اور جو بھی ایشوز ہیں آپ ان سے واقف ہیں، تو پلیز آپ اپنے خاندان کی حفاظت و نگہبانی کریں۔ خدا نے آپ کی ذمہ داری آپ کو سونپی ہے، بزرگوں کا خیال رکھیں، اور جو بھی سینیٹائزر ہیں یا جیسے بھی ہے اپنے آپ کو ہیلتھ اور سیفٹی کے جو رولز ہیں ان کو اپناتے ہوئے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اور اوائڈ کریں ایسے جلسوں میں جانے سے، ایسے جلسوں میں جانے سے، اور ایسی جگہوں پر جانے سے جہاں سے یہ تمام طرح کا جو وائرس ہے وہ آپ کو کیچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے شاپنگ بھی کرنی ہے تو دیکھیں بہت ساری سہولیات ہیں، آپ آن لائن شاپنگ کر سکتے ہیں۔ ٹرائی ٹو اوائڈ گوئنگ ٹو دی شاپنگ پلیسز جہاں پر رش ہے، ایسی جگہوں پہ جائیں جہاں پر رش نہ ہو۔ اگر آپ جانا بھی چاہتے ہیں، ضروری بھی ہے تو آپ جائیں ضرور، لیکن کوشش کریں کہ ماسک پہنیں اور اپنے ہاتھوں کو صاف کریں گرم پانی کے ساتھ۔ اور یہ ایک فیکٹ ہے کہ جو کرونا وائرس ہے وہ ایسے لوگوں کی باتوں پر یقین نہ کریں کہ نہیں جی یہ ایسے بس کوئی کرونا شورونا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ جو لوگ سفر کر رہے ہیں، بائی دا گریس آف گاڈ، میرے چرچ میں بہت زیادہ ڈاکٹرز بھی ہیں، نرسز بھی ہیں، and I have a very close connection with all these people because they are working in the front line, so they are telling us that they are sharing their experiences that how people they are dying due to this coronavirus. So please اپنے آپ کو سردی میں محفوظ رکھیں اور کوشش کریں کہ کم سے کم باہر جائیں اور اوائڈ کریں ان تمام چیزوں سے۔ تو اسی لیے دیکھیں میں خدا کا پاک کلام لے کر آپ کے پاس پہنچ جاتا ہوں کہ آپ اس چیز کی کمی کو محسوس نہ کریں کہ ہم چرچ نہیں جا رہے، کلام نہیں مل رہا۔ ابھی میں نے گیت بھی شروع کر دی ہیں، سنڈے کو جو عبادات ان کو میں زوم پہ لے کر آتا ہوں۔ بائبل ٹی وی از اے بگ سورس آف دس فیلوشپ، تو آپ بائبل ٹی وی کے لیے بھی دعا کریں، اور ضرور ہمیں آپ اپنی دعا میں یاد رکھیں تاکہ ہم سب مل کر خدا ان کے کام کو سر انجام دے سکیں۔ تو خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ وقت کا یہ کارواں یوں ہی رواں دواں رہے گا، ہم نہ ہوں گے کوئی ہم سا ہوگا۔ God bless you. Have a blessed day.